अस्सलामु अलैकुम। ये तस्वीर आपको बिल्कुल मध्यम नज़र आ रही है। ज़ाहिर है शाम का टाइम हो गया है, मगरिब के बाद का, तो गाड़ी में इतनी साफ़ ही तस्वीर आ सकती है। लेकिन एक दो अहम बातें आपसे करनी थी, मैंने कहा ज़रा आपसे बातें कर लें। तो पहली बात तो ये है कि नवाज़ शरीफ साहब ने पहली दफ़ा किसी बड़ी कॉन्फ्रेंस में शिरकत की है। ये बहुत बड़ी बात है। और ये कॉन्फ्रेंस मुख्तलिफ़ मजहबी जमातें, बल्कि सारी सियासी पार्टियाँ, सारी सियासी जमातें और सारी सियासी पार्टियाँ जो हैं सिवाय PTI के, वो इसमें शामिल हैं। फ़लस्तीन यकजहती कॉन्फ्रेंस, ठीक है, फ़लस्तीन यकजहती कॉन्फ्रेंस में शरीक हैं। तो उसमें वो ये इजहार किया जा रहा है। नवाज़ शरीफ साहब ने बड़ी खूबसूरत तकरीर की है और नवाज़ शरीफ ने कहा है कि जनाब ये जो है फ़लस्तीन के लिए हम आवाज़ हो के उठें और इसके लिए किसी न किसी को आगे जाना पड़ेगा, लीड करनी पड़ेगी, ठीक है। तो इसलिए उन्होंने ये कहा है कि आप मुस्लिम उम्मा को इकट्ठा करें। बिलावल भुट्टो ने बड़ी अच्छी तकरीर की है, आसिफ अली ज़रदारी ने भी बड़ी अच्छी तकरीर की है, अल्लामा नासिर साहब जो वो MWM वो जो है तहरीक इंसाफ के जो हैं उन्होंने की है, ठीक है। तो सुन्नी तहरीक के अलावा सब लोगों ने बड़ी खूबसूरत तहरीकें आवाज़ें लगाई हैं और बड़ी अच्छी गुफ्तगू की है फ़लस्तीनियों के लिए। तो इसका वैसे सारा जो सेरा है मेरा ख्याल है वो जाता है जमात इस्लामी को, क्योंकि जमात इस्लामी ने ही इसका शुरू किया था और जमात इस्लामी ही इसको आगे बढ़ा रही है आहिस्ता आहिस्ता। और जमात इस्लामी एहतजाज करना चाह रही थी 7 तारीख को आज, तो नवाज़ शरीफ की ख्वाहिश पे और मौलाना फजल रहमान साहब की ख्वाहिश पे, मौलाना फजल रहमान भी शामिल हुए, उनकी ख्वाहिश पे उन्होंने ये आज का इजलास मुलतवी किया है, ठीक है। आज का इजलास मुलतवी किया है, इसलिए ये क्रेडिट सारा मैं जमात इस्लामी को दे देता हूँ। लेकिन वहाँ पे गुफ्तगू सारी अच्छी हुई है, बहुत अच्छी हुई है। सबका यही था कि जनाब मुस्लिम उम्मा की आवाज़ उठानी चाहिए, आगे बढ़ना चाहिए और हमें मिल के जनाब वो कोई कार्रवाई करनी चाहिए। और फ़लस्तीनियों के बुरे हालात हैं, बच्चे शहीद हो रहे हैं, औरतें मर्द, ये वो सारी ऐसी बातें की गई, इससे कोई दो राय नहीं है, ठीक है। ये वाला अब आए जी अगला, अमीन गंडापुरी। अमीन गंडापुरी के ऊपर कोई PTI का बंदा भी ट्रस्ट करने को तैयार नहीं है। आज भी वो एक ग्रुप में गए हैं, वहाँ पे उन्होंने वजाहतें की हैं, लेकिन नहीं भाई, बस भाई बस मुलाकात नहीं चीफ साहब, आज के बाद गल बात नहीं चीफ साहब। अब उसकी कोई बात नहीं सुनने को तैयार। इवन इमरान रियाज वगैरह और ये जो लोग हैं वीला करने वाले, उन्होंने भी कहा है कि जी इमरान खान फैसला करेगा, फ़िलहाल हम इससे कोई मुतमईन नहीं है, ठीक है। ये सूरत हाल है। तो उसके इस हवाले से गंडापुरी के ऊपर अदम एतमाद भी बढ़ गया है। और कल ही मैंने कह दिया था कि ये अगर गिरफ़्तारी हुई है और इसका सॉफ्टवेयर अपडेट किया गया है और ये धरना वरने की बातें ख़त्म कर रहा है, तो इसको इमरान खान ने कभी बर्दाश्त नहीं करना, वैसे भी नहीं करना। क्यों? क्योंकि उसका इतना नाम हो गया है, चाहे नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो, उसका इतना नाम हो गया है कि सलमान अकरम राजा को कोई नहीं जानता, लेकिन अमीन गंडापुरी को हर कोई जानता है। अली गौहर को कोई नहीं जानता है, लेकिन अमीन गंडापुरी को हर कोई जानता है। ये सूरत हाल हो गई है ना। तो इसमें अब इसको इमरान खान का ये पक्का वतीरा है, पक्का जो भी सर निकालेगा पॉजिटिव या नेगेटिव, उसको फिर इमरान खान जो है ना अपनी पार्टी में नहीं रखता। वो कहता है जी और लोग आगे आन, और वो उसको फारिग कर देते हैं, ठीक है। तो इस्लामी ममालिक हैं, उनको इकट्ठे बैठ के फैसला कुन
اقدامات کرنے چاہیے. یہ بہت ضروری ہے کہ کوئی ایک ملک جو ہے وہ اپنے اقدامات کرے اور اس کے بعد باقی ہم دیکھتے رہ جائیں اور ہم کچھ نہ کریں. یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت غلط ہوگا. اچھی طرح سے غور و خوض کر کے اقدامات کا فیصلہ کیا جائے. اور اسلامی ممالک کے پاس ایک بہت بڑی قوت ہے. اس قوت کا استعمال اگر آج نہیں کریں گے تو پھر کب کریں گے؟ تو پھر دوبارہ تو یہ شاید پتہ نہیں کبھی موقع آئے استعمال کرنے کا یا نہ آئے، لیکن آج یہ موقع ہے اور ہم سب کو اکٹھا ہو کے ایک پالیسی بنانی پڑے گی. ورنہ خدا نہ خواستہ ہم اسی طرح سے بچوں کا بھی خون ہوتے دیکھتے رہیں گے، ہم ماؤں کو بھی شہید ہوتے دیکھتے رہیں گے، ہم والدین کو بھی شہید ہوتے دیکھتے رہیں گے، اور ان کے جو بھائی بہن ان کو بھی شہید ہوتے دیکھتے رہیں گے اور کچھ نہیں کر پائیں گے. اور آپ جانتے ہیں کہ اسرائیل کیوں دن دناتا پھرتا ہے؟ اس کے پیچھے عالمی طاقتیں ہیں جو کہ میٹر کرتی ہیں. تو ان عالمی طاقتوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ کب تک وہ اسلامی دنیا کا یا فلسطین کے لوگوں کا کہ صبر کا امتحان لیں گے. تو میں تو بہت کلیئر ہوں اس بارے میں. صدر گرامی نے جو بھی الفاظ کہے ہیں بالکل میں 100% ان سے اتفاق کرتا ہوں. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں بھی اپنی سفارشات مرتب کرنے کے بعد ہم اسلامی دنیا کے ساتھ رابطہ کریں اور اس میں اپنا ایک بہت افیکٹو رول ادا کریں. کیونکہ یہ صرف آپ کی میری یا صدر گرامی یا وزیر اعظم کی خواہش نہیں ہے یا قائدین کی خواہش نہیں ہے، پورے پاکستان کے عوام چاہتے ہیں کہ ہم کوئی فیصلہ کن اقدامات کریں. السلام علیکم دوستو. یہ دیکھو میں رات کو جاگتا بھی رہا ہوں لیکن میں ابھی اپنے آپ کو فریش کر رہا ہوں کیونکہ میں نے ناشتے پہ دوست کو بلایا ہے اور ہمارے دوست ہیں سعید صاحب. سعید صاحب کیا حال ہے؟ خیریت ہے؟ آپ سے ہماری پہلی ملاقات ہو رہی ہے اور ویسے قانونی ٹی وی کے لحاظ سے تو ہم کافی پرانے ہیں. سعید علوی صاحب نام ہے جی ان کا. تو آپ پوری دنیا میں گھومتے ہیں تو آج کل کہاں ہیں؟ آج کل پاکستان کے علاوہ بس نیکسٹ منتھ جو ہے نا وہ کینیڈا واپس جاؤں گا. کینیڈا سے ہو کے آیا ہوں تو ابھی واپس ادھر ہی بزنس کا پروگرام ہے. گاڑی اچھا کام کرتا ہوں. اچھا گاڑیوں کے بزنس ہے. ٹھیک. میرے لیے بڑی خوشی کی بات ہے کہ آپ ملک صاحب عوام صاحب کے ساتھ ملاقات ہو گئی. میری برادری بھی ہے، میرے بھائی بھی ہیں. بالکل. اور میں تو بہت خوش ہوں. وہ بہت اچھا لذیذ ناشتہ کھوایا. ہاں جی. صاحب نے تو یہ دیکھیں دوستو میں دکھاتا ہوں. یہ ایسے یہ ہو گئی ہماری کٹی تصویر. تو سعید علوی صاحب کو آج یاد کرنا. میرا جو ناشتہ ہے میں تھوڑا سا ایک ویو سر ان کو دے دو ناظرین کو. یہ دیکھیں یہ جوس وغیرہ ہے، یہ چائے کافی ہے، یہ دہی ہے، یہ دیکھیں یہ انڈے جتنے مرضی کھا لو، یہ پورج ہے. یہ دیکھیں یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں ہمارا ناشتہ کتنا VIP ناشتہ ہوتا ہے. یہ چکن بھی پڑا ہے. چکن یہ اس کو لکھا ہوا ہے CH جٹ پٹ. یہ دیکھیں یہ ناشتہ ہمارا پورا بوفے ہے. یہ آپ حلوہ دیکھیں جی، حلوہ مولانا صاحب حلوہ دیکھیں. ٹھیک ہے یہ دیکھیں. یہ سین رہ گیا تھا تھوڑا سا. آپ یہ دیکھیں جی یہ بیکری کے آئٹم ہیں بہت زیادہ. یہ دیکھیں بہت زیادہ ہے. یہ چائے بھی ہے. لائیو ناشتہ بھی بنتا ہے. ایک تو میں نے آپ کو وہ دکھایا ہے. تو یہ مس جو ہے یہ کہتی ہے میں بڑا اچھا ناشتہ بناتی ہوں. یہ میرے لیے اسکریمبل، اس کو کیا کہتے ہیں؟ اسکریمبل ایگ اسکریمبل یہ بنا رہی ہیں. اس میں آپ نے گھی ڈالا ہے، مکھن ڈالا ہے. اچھا. تو یہ آملیٹ وغیرہ بھی یعنی کہ اپنی مرضی سے فریش چیزیں بھی تیار کر سکتے ہیں. اور ساتھ میں آپ کو یہ دکھاؤں، یہ سامنے جناب منال ہے اور مارگلا ہلز ہیں جہاں سے وہ گنڈا پوری بھاگا ہے. وہ کہتا ہے میں بھاگ گیا ہوں ادھر سے. اور یہ سامنے آپ کو سپریم کورٹ نظر آ رہی ہے. ملک صاحب ادھر ہو. صحیح
یہ سپریم کورٹ نظر آ رہی ہے. یہ گرینری دیکھیں, ادھر گرینری دیکھیں قدرتی. یہ ملک صاحب وہ سپریم کورٹ ہے ہماری, یہ ٹھیک ہے, اور وہ پارلیمنٹ ہاؤس ہے وہ جہاں 2 جھنڈے کٹھے نظر آ رہے ہیں. یہ سپریم کورٹ ہے, اور یہ ادھر آگے تھوڑا سا اس کے ساتھ ہی وزیر اعظم ہے. یہ آگے بلڈنگ آ گئی ہے, اور یہ الیکشن کمیشن کا دفتر ہے. بالکل ٹھیک ہے سر. جی جی جناب, بہت شکریہ, بہت شکریہ ملک صاحب, آج تو آپ نے کمال کر